الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا على كلمة فطر الإسلام، الحمد لله. أصبحنا على كلمة الإخلاص، أصبحنا على دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أصبحنا على ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما أنا من المشركين. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. رضينا بالله ربا ومن إسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المهجرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، درشيب الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال المقتحم. اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واشرنا في ذمرته وتحت جبائه، واجعلنا من رفقائه ومن حزبه، وأوردنا حوله وأسقنا بكاته، وانفعنا بمحبته، وارزقنا شفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يوم المحشر بفضلك ومنك ورحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم ذلنا تحت ذل عرشك ولا ذل إلا ذلك. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم أعطنا كتابنا بإيماننا ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا. اللهم أدخلنا وأدخل جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم الجنة بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين بدخوله الأول. اللهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ألف ألف مرة بعدد كل ذرة، كل ما ذكره ذاك وكل ما غفر عن ذكر الغافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إنا نحمدك ونستعينك، جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأسرن به نقعا فوسطن به جمعا. قسم ہے ان گھوڑوں کی جو ہانپتے ہوئے دوڑتے ہیں، جب گھوڑا دوڑتا ہے اور فاس دوڑتا ہے تو ہانپنے لگتا ہے. فالموریات قدحا، پھر ان گھوڑوں کی جو ٹاپ مار کر چنگاریاں نکالتے ہیں، ان کے پیروں کے اندر جو نیچے نال ہوتا ہے اس میں لوہے کا کوئی چیز ہوتی ہے، جب وہ پتھر سے رگڑتا ہے تو چنگاری نکلتی ہے، پتھر پر اس کے پیر پڑتے ہیں تو چنگاری نکلتی ہے. فالموریات قدحا، پھر ان گھوڑوں کی جو صبح کے وقت دشمن پر حملہ کرنے والے ہیں، فأسرن به نقعا، پھر اس موقع پر جب حملہ کرتے ہیں، گھمسان کی جنگ ہوتی ہے تو دھول اڑاتے ہیں، غبار اڑاتے ہیں، وہاں کا ماحول غبار آلود ہو جاتا ہے. فوسطن به جمعا، پھر وہ فوج اور دشمن کے جمگٹے میں گھس جاتے ہیں. بس یہ کئی دنوں سے الحمدللہ اس صورت کا ترجمہ اور اس کے بارے میں مذاکرہ چل رہا ہے. اس صورت مبارکہ کے اندر گھوڑے کی جو خاص کر جنگ میں کام آتے ہیں پانچ صفت بیان فرمائی ہے، اور ان پانچ صفتوں کو بیان کرنے کے بعد ان الانسان لربه لکنود وانه علی ذلک لشہید وانه لحب الخیر لشدید، انسان کا حال بیان کیا ہے کہ دیکھو تم گھوڑے کو ذرا کھانا کھلا دیتے ہو، چارہ دے دیتے ہو، پانی پلا دیتے ہو، بس اس کی سوا اور تمہارا کوئی کام نہیں ہے. لیکن بس اتنا تھوڑا سا چارہ دینے پر، پانی پلانے پر، تھوڑی نگرانی کرنے پر وہ تمہارا کتنا وفادار رہتا ہے،
کتنا وفادار رہتا ہے. پر انسان ان الانسان لرب بھی لکنود, بے شک انسان اپنے رب کا ناشکر ہے. تو اپنے رب کی نعمتوں کو ہر وقت استعمال کر رہا ہے, کوئی سیکنڈ اور کوئی لمحہ ایسا گزرتا نہیں ہے کہ جس میں تو اپنے رب کی نعمتوں کو استعمال نہ کر رہا ہو. اور یہ وہ نعمت ہے جو رب الجلال نے خود پیدا فرمائی ہے. تو جانور کو چارہ کھلاتا ہے, تو نے چارہ پیدا نہیں کیا, وہ تو بس کہیں سے تو لے کر آ گیا, کاٹ کر لے کر آ گیا, خرید کر لے کر آ گیا, کھلا دیا. باقی تو چارہ پیدا کرنے والا بھی نہیں ہے, پانی کا پیدا کرنے والا بھی نہیں ہے, لیکن تیرا رب تو حقیقت میں ان چیزوں کا پیدا کرنے والا ہے جس کو تو رات دن استعمال کر رہا ہے. لیکن اب تو گھوڑے کے حال سے کمپیئر کر اور موازنہ کر کہ گھوڑا تھوڑا سا تو نے کھانا کھلا دیا, چارہ دے دیا, کتنا وفادار ہے, اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتا, دشمن کے جھنگٹ میں جا گھستا ہے, زخمی ہو رہا ہے, پیر کٹ رہا ہے, لیکن پیچھے نہیں ہٹتا. اتنی وفاداری گھوڑے کے اندر. اور تیرے اندر کیا ہے؟ ناشکرہ, اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا استعمال کرتا رہتا ہے, کرتا رہتا ہے. ذرا سے کوئی تکلیف آ گئی تو بس تکلیف کو لے کے بیٹھ گیا کہ ہائے یہ تکلیف, یہ تکلیف. کتنی نعمت اس کے ساتھ ہے, اس کا کوئی تذکرہ نہیں. اللہ کی نعمتوں کا کتنا غلط استعمال کر رہا ہے, اس کی طرف کوئی دھیان نہیں. لہٰذا اس اعتبار سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں ان الانسان لرب لکنود. تو یہاں اس صورت کے اندر دو انسان کی دو بیماریوں کا تذکرہ ہے. ایک تو یہ کہ انسان ناشکرہ ہے, تو اپنی زندگی میں سے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کو نکالے, اللہ کی نعمتوں کی قدر دانی کرے. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جتنی نعمتیں خود اس کے جسم کے اندر فٹ ہیں, اور باہر کی نعمتیں جو ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں تو استعمال کر رہا ہے, وہ ان تعدد نعمت اللہ لا تحصوها. اگر تم اللہ کی ایک نعمت کو بھی شمار کرنا چاہو, اس کے جو فوائد ہیں, اس ایک نعمت کے آگے پیچھے کتنی نعمتیں ہیں شمار کرنا چاہو تو تم شمار نہیں کر سکتے. تو رات دن اللہ کی نعمت استعمال کر رہا ہے, مگر تو اپنے رب کا ناشکرہ بنا ہوا ہے. لہٰذا تیری گھوڑے کو دیکھ, وہ تیرا کتنا شکر گزار رہتا ہے, کتنا فرما بردار وفادار رہتا ہے. تو بھی اپنے رب کا وفادار بن, اپنے رب کا اطاعت گزار بن, اور تیرے رب نے تجھ کو جو نعمتیں دی ہیں ان نعمتوں کا صحیح استعمال کر. وَإِنَّهُ عَلَىٰ ذَٰلِكَ لَشَهِيدٌ, اور بے شک وہ خود بھی اس کے اوپر مطلع ہے, اس پر گواہ ہے. اس کا مطلب یہ آپ کے سامنے آ گیا تھا کہ انسان اللہ کی نعمتوں پر ناشکرہ ہے. اگر خود انسان اپنے حال پر غور کر لے گا, تو اگر صحیح دماغ والا انسان ہے اور ذرا اللہ نے اس کو صحیح سوچ سمجھنے کی دی ہے, تو خود سمجھے گا کہ بے شک اللہ نے جو فرمایا ہے ان الانسان لربہ لکنود بالکل صحیح ہے. اللہ بے شک میں نے آپ کی نعمتوں کو رات میں استعمال کیا, اور آپ نے جو فرمایا ہے انسان اپنے رب کا ناشکرہ ہے, بے شک میری زندگی کے اندر ناشکری چل رہی تھی, نعمتوں کی ناقدری چل رہی تھی. اللہ میں توبہ کرتا ہوں. مقصد یہی ہے, یہ دو بیماریاں بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان اپنے اندر سے ان دونوں بیماریوں کو زندگی میں نکال دے, دنیا کی زندگی ہی سے ان بیماریوں سے اپنے آپ کو باہر نکالے, اور جس طرح جسمانی زندگی کو علاج کر کر اپنی بیماریوں کو دور کرنے کی کوشش کرتا ہے, تو روحانی بیماری ہے اس بیماری کا بھی علاج کرے, علماء سے پوچھے, اور کسی سے بیعت ہو تو اس سے مشورہ کرے کہ میرے اندر یہ ناشکری ہے, یہ ناشکری ہے, اس کا میں کس طرح شکر ادا کر سکتا ہوں, تو خود اس کا اندازہ ہوگا. یا پھر وَإِنَّ عَلَىٰ ذَٰلِكَ لَشَهِيدٌ, کسی کے متوجہ کرنے پر اس کا اندازہ ہو جائے گا کہ میں ناشکرہ ہوں. بے شک یہ اللہ کا کلام ہے, اس میں کوئی ذرہ بھی شک شبہ کی بات نہیں ہے. تو انسان کو خود اپنا ناشکرہ ہونا اس کو اندازہ ہو جاتا ہے. پھر اس کا دوسری بیماری وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, اور وہ مال کی محبت میں بڑا سخت ہے. مال کی محبت اس کے رگ و ریشے میں پڑی ہوئی ہے, ہر وقت بس مال. اس کی دو تفسیریں آپ کے سامنے ذکر کی گئی تھی. ایک تو یہ کہ مال ایک طرف خیر بھی ہے, خود یہاں پہ اس آیت شریفہ میں مال کو لفظ خیر سے تعبیر فرمایا ہے. وہ انہوں لحب المال نہیں فرمایا ہے, بلکہ لحب الخیر رشید, اور خیر سے مراد مال ہے. تو مال کو ایک طرف خیر بھی فرمایا, اور دوسری طرف اس آیت شریفہ میں اس کو بطور بیماری کا ذکر کیا جا رہا ہے. تو پہلے بات آ چکی ہے کہ مال خیر بھی ہے, اور مال ہمارے لیے بہت بڑا شر بھی ہے. اگر مال کو حلال طریقے سے حاصل کیا جائے, حلال طریقے سے حاصل کرنے کے بعد پھر حلال جگہ میں استعمال کیا جائے, اور حلال طریقے سے حاصل کرنے کے اندر بھی شریعت کی باؤنڈری میں, اور اللہ کے حقوق ادا کرتے ہوئے حلال مال حاصل کرے اور بھی اس کے حقوق ادا کرے, حلال جگہ میں استعمال کرے, تب تو یقیناً یہ مال بہت بڑا خیر ہے, اللہ تعالیٰ کی رضا مندی کے حاصل ہونے کا بہت بڑا ذریعہ ہے. الصدقہ تطفی و غضب الرب, اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرنے کا ذریعہ یہی صدقہ ہے. مال ہوگا تو صدقہ کرے گا, تو اس اعتبار سے مال خیر ہے. لیکن اگر مال حاصل کرنے کے اندر بالکل اندھا بنا ہوا ہے, حرام حلال کی کوئی تمیز نہیں,
جہاں سے بھی مال آ جائے بس آ جائے، چاہے جھوٹ بول کر ہو، چاہے جھوٹے کلیم کر کے ہو، چاہے دھوکہ دے کر ہو، چاہے رشوت دے کر ہو، بس مال آنا چاہیے. تو اس اعتبار سے یہاں بیماری فرمایا ہے، اس اعتبار سے فرمایا کہ مال تمہارے لیے، مال کی محبت کرنا بڑا شدید ہے، بہت سخت ہے. تو اپنے دل میں سے مال کی محبت نکالو اور اس کی جگہ پر اللہ کی محبت لاؤ، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت لاؤ، ان اعمال کی محبت پیدا کرو کہ جس کی برکت سے اللہ اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اضافہ ہوتا ہے، یہ اس کا علاج ہے. تو مال کی محبت میں ختم کرو، مال جو حرام طریقے سے حاصل کر رہے ہو اس سے توبہ کرو، اور اپنے حرام لائنوں کو بند کرو اور حلال لائنوں کو شروع کرو. ایک مطلب تو یہ ذکر کیا گیا تھا، اور دوسرا مطلب یہ ذکر کیا گیا تھا شر ہونے کے اعتبار سے. مال کیوں شر ہے بھائی؟ چلیے حلال طریقے سے حاصل کر رہا ہے بے شک، اور حلال طریقے سے حاصل کرنا یہ مطلوب بھی ہے، فرض بھی ہے، لیکن اس کے اندر بھی بیلنس رہنا چاہیے. جو آپ کو بتایا تھا بیلنس کیا ہے، کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حقوق بھی ادا کرے اور حلال مال حاصل کرنے کی محنت بھی کرے. حلال مال حاصل کرنے کے اندر بھی اتنا نہ لگ جائے کہ نماز قضا ہو رہی ہے، دین کے دوسرے فریضے چھوٹ رہے ہیں، اور دین کے دوسرے فرائض کی طرف کوئی توجہ نہیں ہے. حلال طریقے سے مال حاصل کرنے کے اندر اتنا منہمک ہو گیا کہ دین چھوٹ رہا ہے، تو پھر یہ بھی خیر نہیں ہے. چاہے حلال طریقے سے حاصل کر رہا ہے، پھر وہ خیر نہیں ہے بلکہ بیماری ہے. تو بہرحال انہ لحب الخیر لشدید کے اندر اللہ نے یہ بیان فرمایا ہے کہ مال کی محبت باہر باہر ہو، دل کے اندر نہ ہو. کشتی میں اگر پانی اندر آ جاتا ہے تو وہ کشتی ڈوب جاتی ہے، اور یہ کشتی پانی کے اوپر چلتی رہتی ہے تو اپنی منزل پر پہنچتی ہے آرام کے ساتھ، خود بھی اور اس کے اوپر جو سوار ہیں ان کو بھی پہنچا دیتی ہے. تو دل کی گہرائیوں میں اگر مال نہیں ہے، مال دل کے باہر باہر ہے، دل میں تو بس اللہ کی محبت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے، اور آخرت کی فکر ہے، موت کی تیاری کی فکر ہے، اور مال تو ٹھیک ہے باہر باہر ہے، ایک ضرورت کی چیز ہے، اس کے بغیر ہماری دنیا کی کوئی ضرورت پوری ہو ہی نہیں سکتی، اس وجہ سے میں مال حاصل کر رہا ہوں. تو مال باہر کی زندگی میں ہو، ہمارے اندر کی زندگی اندر دل کے اندر اس کی محبت گھری ہوئی نہ ہو، تو پھر یقیناً یہ خیر ہے. پھر آخر کی تین آیتوں میں ان دو بیماریوں کا علاج ہے. افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور، کیا وہ جانتا نہیں ہے جب کہ پیدا کیے جائیں گے وہ مردے جتنے قبروں میں ہیں، جتنے بھی قبر میں چلے گئے، اب چاہے قبر حقیقتاً ہو یا حکمن ہو، اللہ سبحانہ وتعالی قیامت کے میدان میں پہلا سور پھونکنے کے بعد سب مر جائیں گے، دوسرے سور کے پھونکنے کے بعد سب اللہ کے حکم سے زندہ کر دیے جائیں گے. تو اس کو معلوم نہیں کہ سب کو زندہ ہونا ہے، اور زندہ ہو کر اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے، یوم یقوم الناس لرب العالمین، اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے. اور اس موقع کے بعد دنیا میں تو نے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے کہہ دیا کہ بھائی میں تو بہت اچھی نیت سے مال حاصل کر رہا ہوں، میری نیت بس حلال مال حاصل کرنے کی ہے، باقی اندر کیا کیا دھندے تھے اس کو چھپا رہا تھا، مگر قیامت کے دن یہ چیزیں سب کھل کر سامنے آئیں گی. وہ حصل ما فی الصدور، جو کچھ سینوں میں ہے وہ سب ظاہر کر دیا جائے گا. اور پھر آگے یہ بھی فرمایا ان ربہم بہم یوم عید الخبیر، ایک تو یہ کہ تمہارے سینوں کے اندر جتنے بھی پلاننگ تھے اور جتنے بھی غلط طریقے تھے وہ سب سامنے آئیں گے. خود تمہارے جیسے کہ اس کے بارے میں چار وٹنس بنتے ہیں ہمارے ہر گناہ کے اوپر، اس کا تذکرہ ہو رہا تھا. اور پھر یہ کہ جس رب کے پاس تم پہنچے ہو وہ رب تمہارے بتانے سے پہلے بھی باخبر ہے، یعنی کہ تمہاری فائل کھولی جائے گی تو اللہ کو علم ہوگا، تمہارے اسکان ہونے کے بعد پھر اللہ کے علم میں آئے گا. نہیں، یہ تو تم پر حجت قائم کرنے کے لیے ہے تاکہ تم انکار نہ کرو، ورنہ رب الجلال کا علم محیط تو اتنا محیط ہے کہ ایک ایک ذرے کا اللہ کو علم ہے. ان رب بہم یوم عید الخبیر، لہٰذا اس رب کے پاس جانا ہے جن سے کوئی چیز چھپی بھی نہیں رہے گی. اس لیے جب وہاں جانا ہے تو اس کی فکر کرو. انسان کو انکم ٹیکس کی فکر ہوتی ہے تو اپنی فائل کلیئر رکھتا ہے، تاکہ جب انکم ٹیکس کے موقع آئے تو میری فائل پوری کلیئر ہے، بالکل پیش کر دی جاؤں گا، مجھے کوئی خطرہ نہیں ہے. لیکن اس میں کلیئر نہ ہو تو فکر ہوتی ہے کہ جب انکم ٹیکس والے آئیں گے، جب میری فائل وہاں جائے گی تو اندر تو بہت گھوٹالے ہیں، اندر میں نے بڑے گھوٹالے کر رکھے ہیں، منڈا سیدھا کر رکھا ہے، تو انسان کو فکر رہتی ہے. تو یہاں بھی یہی بات ہے کہ اپنی زندگی کا ہم محاسبہ کریں، مال حاصل کرنے میں بھی اور اللہ کی نعمتوں کے شکریہ کی ادائیگی کے اندر بھی، ان دو بیماریوں کو دل سے نکالنے کی کوشش کریں، اور تاکہ موت اور موت کے بعد کے جتنے مراحل ہیں آسان ہو جائیں. اللہ پاک کی صورت مبارکہ کی برکت سے ہمیں ہدایت نصیب فرمائیں، اللہ کی نعمتوں کے شکر ادا کرنے کی توفیق مانگیں ہم، اور اللہ کے دیے ہوئے مال کو حلال طریقے سے حاصل کرنے کی کوشش کریں، اور حلال چیزوں میں خرچ کریں، فضول خرچی نہ ہو، چاہے شادی میں ہو، چاہے
دوستوں کی پارٹیوں میں ہو یا گھر کے اندر ٹی وی لا کر گانے دیکھنے میں ہو، غرض کہ اللہ کی نافرمانی اور گناہوں کے اندر مال حلال طریقے سے حاصل کرنے کے باوجود بھی حرام اور گناہوں میں خرچ کرنا، یہ بھی ہمارے لیے بہت بڑا شر ہے. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رب الجلال ہماری زندگی میں انقلاب پیدا فرمائے، اور آخرت کے موت کی تیاری کی فکر عطا فرمائے. اللہ کہنے والوں کو بھی، سننے والوں کو بھی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده، سبحانك اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.